ناقص سیکیورٹی انتظامات پر ایکشن، نیشنل کالج آف آرٹس لاہور کے ہاسٹل خالی کرا لیے گئے، رات گئے نکالے جانے پر طلبا طالبات اور والدین پریشان۔ پاکستان سپر لیگ کا فائنل لاہور میں کرانے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کی بیٹھک، حتمی فیصلہ کل متوقع، نجم سیٹھی بھی دبئی سے پہنچ گئے، شہباز شریف سے ملاقات۔ عرب امارات کے میدان میں سپر لیگ کے ٹائٹل کی جنگ، پشاور زلمی نے لاہور قلندرز کو دھول چٹا دی، اسلام آباد کے 165 رنز، کوئٹہ تعاقب میں مصروف۔ اور انٹرپول کا بانی ایم کیو ایم کا ریڈ وارنٹ جاری کرنے سے انکار، سوالات اٹھا دیے، عمران فاروق قتل کیس میں 3 ملزم اشتہاری قرار۔